अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली खान। क्वेश्चन आंसर सीरीज में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। आज जो सवाल आपकी तरफ से आया वो ये कि मुझे समझ नहीं आता कि आखिर बच्चे मेरी बात क्यों नहीं मानते। बराए मेहरबानी कोई हल बता दें। देखिए, अगर बच्चे आपकी बात नहीं मान रहे तो यकीन जानिए 100% आपकी गलती है, बच्चों की इसमें कोई गलती नहीं है। हम बच्चों को जिस तरह से ट्रेन करते हैं, बच्चे उसी तरह से हमें रिस्पॉन्स देते हैं। यानी आईने के आगे आप खड़े हो जाएं और आपको आपका जो अक्स है वो पसंद नहीं आ रहा, तो आपके अक्स का कोई कसूर नहीं है। कसूर इस बात का है कि आपने अपने चेहरे को किस तरह से रखा हुआ है या आपका चेहरा कैसा है। लेकिन आप समझते हैं कि नहीं, अक्स ठीक हो जाए, उसको मेकअप किया जाए, तो आप बेवकूफ़ी कर रहे हैं। कुछ बुनियादी वजूहात मैं आपको बता देता हूँ जिसकी वजह से बच्चे हमारी बात नॉर्मली नहीं मान रहे होते और हमें पता भी नहीं होता कि वो वजूहात क्या है। चंद गलतियाँ वालिदैन की जो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि पहली गलती जो होती है वो ये कि हमारा फोकस किस चीज़ पर है। यानी हम नॉर्मली बच्चा दिन में 10 अच्छे काम कर रहा होता है, हम उसको हाईलाइट नहीं करते, ना उसके बारे में बात करते हैं, ना उसके बारे में फ़िक्रमंद होते हैं। हमें फ़िक्र उस वक्त होती है जब उन 10 में से कोई एक बात बच्चा ना माने, तो हमें फ़ौरी तौर पे एहसास होता है कि ओह, मेरी जो ना रिट को चैलेंज किया गया है और मेरी बात नहीं मानी गई। यहाँ पर हम गुस्से में आते हैं, जाको जलाल दिखाते हैं और फिर बहुत सारी जो है ना हम अपनी पर्सनैलिटी की कमज़ोरियाँ बच्चों पे जो है वो आश्कार करते हैं। तो होता यह है कि गलती को हम फौरी तौर पे हाईलाइट करते हैं और 10 मरतबा दिन में उसने जो बात मानी उसको हम कहीं पर भी हाईलाइट नहीं करते। एक बात याद रखिएगा, बिहेवियर अप्रिशिएटेड इज बिहेवियर रिपीटेड। हर वो बिहेवियर जिसको आप अप्रिशिएट करते हैं, बच्चा उस बिहेवियर को रिपीट करता है। यानी अगर आप चाहते हैं कि कोई बच्चा अच्छा काम बार बार करे तो उसको अप्रिशिएट करना होता है, जो कि हम नॉर्मली नहीं कर रहे होते। हर छोटी से छोटी बात को जहां आपको लगे कि बच्चे ने कुछ अच्छा किया है, सबसे पहले आप उसको अप्रिशिएट करना शुरू कर दें। दूसरी गलती वालिदैन ये करते हैं जिसकी वजह से बच्चे बात नहीं मानते हमारी, वो ये कि कमज़ोर ताल्लुक़ कायम करना। यानी आपका और आपके बच्चे का जो ताल्लुक़ है, जो बॉन्डिंग है, अगर ये कमज़ोर है तो बच्चा फिर आपकी बात को लिफ्ट नहीं कराएगा, आपकी बात को बहुत हल्का लेगा। ये ताल्लुक़ जो है वो कमज़ोर इसलिए होता है कि हम में से बहुत सारे वालिदैन का शायद ये कॉन्सेप्ट होता है कि तरबियत सिर्फ़ खिलाने पिलाने और पढ़ाने का नाम है। यानी बस मैं जैसे वालिद होते हैं ना कि बस मैं कमा रहा हूँ, बच्चों को अच्छा खिला रहा हूँ, घुमा फिरा रहा हूँ और स्कूल भेज रहा हूँ, बस ये तरबियत है। तरबियत नहीं कहते इसको, इसको कहते हैं, ये तो कोई ऐसा शख्स भी कर सकता है जो आपके बच्चों को फाइनेंस कर दे, स्पॉन्सर कर दे। ठीक है, स्पॉन्सरशिप होती है ना कि आपके बच्चे की पूरी जिम्मेदारी खाने पीने से लेकर पढ़ाई वढ़ाई से रिलेटेड सब मेरी जिम्मेदारी, या जिन ममालिक में हुकूमत ये जिम्मेदारी ले लेती है सारी, तो क्या वो बाप का किरदार अदा करती है? नहीं। इसका मतलब ये है कि बच्चे को खिलाना पिलाना, घुमाना फिराना और स्कूल भेजना ये खाली तरबियत नहीं है। तरबियत ये है कि आपने दिली तौर पर कितना लगाव पैदा किया हुआ है अपनी औलाद के साथ। नॉर्मली माओं की रूटीन सुबह से स्टार्ट होती है, फजर के बाद से, और वो सिर्फ इसी में नाश्ता बना लिया, जल्दी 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 बच्चों को तैयार किया, उसके बाद जल्दी जल्दी स्कूल भेजा, उसके बाद जब बच्चे आए तो पहले से वो खाना वाना तैयार करता। मतलब सारा दिन बच्चों की ज़रूरियात, जो फिज़िकल नीड है, उसमें लगी रहती हैं। इमोशनली अटैच करने का टाइम नहीं होता। और जो बच्चा नाफरमानी करता है ना, वो इमोशनल लेवल के ऊपर जाके करता है। तो बच्चों के साथ एक गहरा ताल्लुक़ जो है वो लाजमी पैदा कीजिए। मेरी इस पे कई वीडियोस हैं, मैं दोबारा से उस पर बात नहीं करूँगा। आप लिखेंगे, सर्च करें कि रैपो किस तरह से बिल्ड की जाती है, बच्चों से ताल्लुक़ कैसे कैसे जो है ना वो बिल्ड किया जाता है, आपको वो सारी डिटेल मिल जाएगी। तीसरी वजह बच्चे के बात ना मानने की वादा खिलाफ़ी है। जब आप बच्चों से कमिटमेंट पूरी नहीं करते, वादा खिलाफ़ी करते हैं, तो यही सेम बच्चे रिफ्लेक्ट करते हैं। यानी अगर आपने कहा कि बेटा आप ये काम कर लो, शाम में मैं आपको फला चीज़ दूंगी, नाउ यू हैव टू डू दिस, आपको कमिटमेंट पूरा करना है। अगर आप बच्चे को ज़रा सा भी लगेगा कि जो मुझसे कहा गया वो पूरा नहीं हुआ,
تو وہ لرن کرے گا اس بیہیویئر کو کہ کسی کی بات کو ٹالا کیسے جاتا ہے، کسی کی بات سے کمٹمنٹ کرنے کے بعد اس سے پیچھے کیسے ہٹا جاتا ہے، نافرمانی کس طرح سے کی جاتی. تو پہلے والدین خود نافرمانی کرتے ہیں، وہی نافرمانی بچے جو ہیں ان سے سیکھتے ہیں. چوتھی چیز ہے مستقل منفی لہجہ. اگر آپ مستقل منفی جو ہے وہ کیفیت کے اندر رہتے ہیں، نیگیٹو سوچتے ہیں، اسٹریس کا شکار رہتے ہیں، تو یہ والی جو آپ کی ہیبٹ ہے یا اس کو کہہ لیں کہ آپ کی جو پرسنالٹی کی ویکنیس ہے، یہ بچوں کو نافرمان بناتی ہے. کیونکہ نیگیٹو مستقل منفی مزاج کا جو شخص ہوتا ہے نا، اس سے لوگ بھاگتے ہیں، اس سے تعلقات کمزور رکھتے ہیں لوگ. بچوں کے بھی تعلقات کمزور ہوتے ہیں، اور جب تعلق کمزور ہوتا ہے تو بچہ جو ہے پھر آپ کی بات میں کوئی زیادہ انٹرسٹ نہیں لے رہا ہوتا. تو کوشش کیا کریں کہ بچوں کے ساتھ جتنا ٹائم آپ کو ملے وہ ہیلدی اور ہیپی موڈ کے ساتھ جو ہے وہ آپ ان کو ڈیل کریں، ان کو ٹریٹ کریں، نہ کہ آپ چڑچڑے مزاج کے ساتھ جو ہے وہ ان کو ٹریٹ کیا کریں. پانچویں چیز جارحانہ لب و لہجہ، چیخ و پکار. کچھ والدین ایسا بھی کام کرتے ہیں کہ بچوں پہ چیختے ہیں، باقاعدہ اپنے گلے پھاڑتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ والا جو ایلیمنٹ ہے، سیم بچہ اس کو کاپی کرتا ہے کچھ عرصے بعد، اور وہ بھی چیختا ہے، وہ بھی چلاتا ہے، وہ بھی گلے پھاڑتا ہے. پھر آپ کو لگتا ہے بچہ نافرمان ہو گیا. آپ بچے سے کوئی کام کرنے کو کہتے ہیں، وہ چیختا ہے میں نہیں کروں گا، مجھے نہیں کرنا، مجھے نہیں کھانا، اور پھر آپ کو لگتا ہے بچہ نافرمان ہو گیا. ایکچولی وہ آپ ہی سے سیکھا ہے، یہ آپ سے سیکھا ہے. گھر میں کوئی اور جو ہے وہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں کوئی اور لوگ یہ کام کرتے ہوں گے، بچے ان سے لرن کرتے ہیں. تو آپ یہ چیخ و پکار کو بالکل ختم کر کے ایک مہذب انداز کے اندر بچوں سے کمیونیکیٹ کریں. جتنی ریسپیکٹ آپ بچوں کو دیں گے اتنی ہی ریسپیکٹ بچے آپ کی کرنے لگیں گے. جتنا ریسپیکٹ فلی آپ ان کو ڈیل کریں گے اتنا ریسپیکٹ فلی بچے آپ کو ڈیل کرنا شروع کر دیں گے. جتنا آپ بچوں کو جذباتی طور پہ جو ہے وہ مثبت ان سے رویہ رکھیں گے، اتنا وہ آپ کے ساتھ مثبت جو ہے وہ رویہ رکھنا شروع کر دیں گے. چھٹی چیز بچوں کے نافرمانی کی، ماں باپ کا ایک دوسرے کے ساتھ نافرمان ہونا. یعنی اگر آپ میاں بیوی ایک دوسرے کی بات نہیں مانتے، یہی چیز بچے لرن کرتے ہیں. یا اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہیں اور آپ کے ساس سسر اور آپ کے والد والدین آپ کے ساتھ ہیں اور آپ ان کی بات ٹالتے ہیں، مانتے نہیں، بچے یہ لرن کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اپنے رویے کو ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ کمیٹڈ رکھیے، تاکہ بچے آپ کو دیکھ کے جب وہ دیکھیں گے کہ بابا جو ہے وہ ماما کی بات مانتے ہیں اور ماما بابا کی بات مانتی ہیں، تو ان کو سمجھ میں آئے گا کہ فرما برداری کیا ہوتی ہے، انہیں سمجھ میں آئے گا کہ بات ماننا کیا ہوتا ہے. ساتویں چیز، اگر آپ بچوں کو ہر وقت تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ان کی تذلیل کرتے ہیں، ان کو کسی چیز میں حصے دار نہیں بناتے، کوئی فیصلے لیتے ہوئے ان کی کوئی خاص جو ہے نا ویلیو نہیں سمجھتے، تو یہ بھی بچوں کو نافرمان بناتی ہے. بچے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ والدین سے الگ ہیں، بچوں کو لگتا ہے کہ والدین تو ہماری بات مانتے ہی نہیں، ہماری کوئی بات کی ویلیو نہیں ہے، لہٰذا ہمیں بھی کسی کی ویلیو کسی کی بات کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو بچوں کو تذلیل نہ کریں، بچوں کو تنقید کا بار بار نشانہ نہ بنائیں. ہاں، کوئی اگر ان کا کوئی ایک آدھ بیہیویئر خراب ہے تو پہلے ان کی 2 اچھائیاں کریں، پھر تنقید کیجیے. اس پہ بھی میں پہلے بات کر چکا ہوں کہ 2 اچھائیاں بیان کریں، اس کے بعد بتائیں کہ بیٹا آپ نے یہ غلطی کی ہے، تاکہ بچے کو یہ پتہ ہو کہ ہاں مجھ میں اچھائی بھی ہے. اگر آپ خالی تنقید، تم یہ نہیں کرتے، تم وہ نہیں کرتے، تو ہمیشہ ضد کرتے ہو، تو بچے کو آپ یہ ری انفورس کر رہے ہوتے ہیں. بچہ اور زیادہ اس کا لاشعور پختہ ہو رہا ہوتا ہے ان جملوں کو سن سن کے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ بڑا بچہ جو ہے نا ان جملوں کو سننے کے بعد راہ راست پہ آ جائے گا، اس کا ضمیر جاگ جائے گا. ایسا نہیں ہے. بچوں کے لاشعور میں جو چیز جیسے جاتی ہے وہ ویسے ہی کام کرتی ہے. ان کا بھی ضمیر وغیرہ اتنے چھوٹے بچوں کے نہیں جاگتے. تو آپ ان کو وہ انسٹرکشن دیں جو آپ چاہتے ہوں ان سے، نہ کہ وہ جو آپ نہیں چاہتے. یعنی کہ تم تو ضدی ہو، تم تو بات ہی نہیں مانتے، آئندہ بھی میری بات نہیں ماننا، ابھی نہیں کھاتے کل بھی نہیں کھانا. ٹھیک ہے، یہ نیگیٹو انڈکشنس ہوتی ہیں، اس سے آپ پرہیز کریں. تو یہ بنیادی چیدہ پوائنٹ میں نے 7 پوائنٹ آپ کو بتائے. آپ پہلے ان کو جو ہے وہ ٹھیک کیجئے، آپ کے بچوں کا آپ کے ساتھ تعلق اچھا ہونے لگ جائے گا، اور آٹومیٹکلی آپ کے بچے فرما بردار ہوتے چلے جائیں گے. جس ایج میں بھی بچے ہیں، یہ جتنا آپ لیٹ ہو چکے ہیں کوئی بات نہیں، آج سے آپ اپنے اندر تبدیلی لانا شروع کریں ان حوالوں سے. کچھ عرصے بعد یہ تبدیلی آپ کو آپ کے بچوں میں نظر آنا شروع ہو جائے گی. اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ باکس میں لازمی لکھیے گا. ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.